الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، آج کا خاص قرآنی عمل، قرآنی وظیفہ، قرآنی علاج بہت زبردست، بہت کامیاب، بہت مفید، بہت مجرب ان حضرات کے لیے ہیں جن کو ناک سے خون آتا ہو، بار بار نزلہ زکام ہوتا ہو، بہت زیادہ چھینکیں لگتی ہوں، ہر وقت چھینکوں کی وجہ سے، نزلے کی وجہ سے، زکام کی وجہ سے پریشان رہتا ہو، ان حضرات کے لیے قرآن کریم کا بہت مختصر اور بہت مجرب وظیفہ۔ دوائیاں کھائیں، علاج کرائیں، لیکن اس علاج کے ساتھ ساتھ، ڈاکٹری علاج کے ساتھ ساتھ، حکیموں کے علاج کے ساتھ ساتھ، دوائیوں کے ساتھ ساتھ آج سے ہی قرآن کے ان وظائف کا استعمال اپنی زندگی میں لا کر دیکھیں۔ انشاءاللہ جتنا فائدہ آج تک دوائیوں سے نہیں ہوا، علاج سے نہیں ہوا، اس سے زیادہ فائدہ قرآن کے ان وظائف سے ہوگا۔ جس شخص کو ناک سے خون آتا ہو، اس شخص کے لیے قرآن کریم کی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 144 وما محمد الا رسول آخر تک پڑھیں، روزانہ 11 مرتبہ پڑھیں اور پانی پر دم کر کے پیئیں۔ انشاءاللہ ناک سے خون آنا بند ہو جائے گا۔ اور جس شخص کو ہمیشہ نزلہ زکام رہتا ہو، اس کے ساتھ ساتھ چھینکیں بہت زیادہ لگتی ہوں، اس شخص کو چاہیے 15ویں پارے کے اندر سورۃ الکہف ایک سورت ہے، اس کی آیت نمبر 1 الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا، اس آیت کو روزانہ 11 مرتبہ پڑھ کر کسی بھی کھانے کی چیز پر دم کر کے کھائیں، جب تک آرام نہ ہو کھاتے رہیں۔ انشاءاللہ یہ پرابلم، یہ تکلیف ختم ہو جائے گی۔ اور جس شخص کو نزلہ زیادہ رہتا ہو، چھینکیں کم لگتی ہو، روزانہ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں اور اپنے اوپر دم کریں، پانی پر دم کر کے پئیں۔ انشاءاللہ ان قرآنی اعمال اور وظائف کی برکت سے زندگی صحت یاب، تندرست اور کامیاب ہوگی۔